اور شامیانے کے اندر حد بندی ہے اس طریقے سے اللہ کی ذات محدود نہیں ہے اللہ کی ذات کو سمتیں اور اللہ کی ذات کو جہتیں نہیں گھیر سکتی ہے اس کا احاطہ نہیں کر سکتی حتیٰ کہ زمین اور آسمان اللہ کی ذات کو محیط نہیں ہے اللہ کی ذات کو گھیر نہیں سکتی ہے اللہ کی ذات کسی موجود میں حلول نہیں ہے اللہ کی ذات بات سمجھ میں آ رہی نیند تو نہیں آ رہی نا بات سمجھ آ رہی نا تو نکلو گے یقین پیدا کرنے کے لیے اللہ کی ذات میں چار مہینہ کے لیے ماشاء اللہ آپ نکل گئے ماشاء اللہ جو نہیں نکلا ان کو ارادہ کرنا ہے ابھی پھر دیکھیں گے بات کتنی سمجھ میں آئی پھر دیکھیں گے بات کتنی سمجھ میں آئی تو میں کیا عرض کر رہا تھا آپ حضرات کے سامنے تب تو میں سمجھوں کہ بات سمجھ میں آ رہی ہے جی بولیے اللہ قبول فرمائے اللہ تعالیٰ کسی موجود میں اللہ تعالیٰ کی ذات کسی موجود میں اللہ تعالیٰ کی ذات کسی موجود میں حلول نہیں ہے اور نہ کوئی شخص اللہ کی ذات میں داخل ہے نہ کوئی شخص اللہ کی